अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2025 की 28 तारीख है, मंगल का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 12:30 बज चुके हैं और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर अदालत उज़्मा यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ रही है, जहां पर बहादुर, निडर, बेबाक जज ने नंगे सिस्टम को न सिर्फ मजीद नंगा कर डाला है बल्कि सिस्टम के मुंह पर जोरदार तमाचे रसीद किए। अब इसमें दो तरह के चेहरे सामने आ रहे हैं। एक वो जजेस हैं जो अपने हलफ की पासदारी करते हुए अपना नाम तारीख में रकम करा रहे हैं, जबकि दूसरे वो जजेस हैं जो हुकूमत के साथ यानी इस मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के साथ सहूलतकारी करते हुए सिस्टम का हिस्सा बने हुए हैं और हिस्सा बनते हुए वो कर रहे हैं जिसे साफ लग रहा है कि अपने हलफ की पासदारी नहीं कर रहे। अब ये दो धड़े बन चुके हैं। इन दो धड़ों के दरमियान जो खलीज है वो बढ़ती जा रही है, तनाज़ा शिद्दत अख्तियार करता जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस में जो मामला है वो जंग का है और जंग आगे बढ़ती जा रही है। कल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक बड़ा फैसला दिया, उसके ऊपर इंट्रा कोर्ट अपील थी, उसमें जजेस बड़े बरहम हुए। फुल कोर्ट बनाने की बात की गई। दो केसेस के अंदर एक तौहीन अदालत केस था, दूसरा 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ समातें। फुल कोर्ट बनता है नहीं बनता, लेकिन उससे पहले एक बड़ी वारदात की तैयारी कर ली गई है। वो वारदात क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, वो तफसीलात मैंने शेयर करनी है। मुज़ाकरात का चौथा दौर आज हो रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ऐलान कर चुकी है कि इस मुज़ाकराती दौर के अंदर उन्होंने शिरकत नहीं करनी है। बड़ा ऐलान किया जा चुका है। इस ऐलान के ग्राउंड्स क्या बने हैं, क्यों नहीं बैठना चाहती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसकी तफसीलात क्या है वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी हैं, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले माजरत, मैं गुज़िश्ता रोज़ पूरा दिन व्लॉग नहीं कर पाया। समातें, एक केस, दूसरा केस, तीसरा केस, बस उसी चक्कर में लगा रहा और नहीं कर पाया, तो मैं इंतहाई माज़रत ख़्वाह हूँ। लेकिन आज कोशिश होगी कि प्रॉपर टाइम दूँ। इसके बाद वाला जो व्लॉग होगा, अमरीका से अहम खबर आने जा रही है। इसके अलावा एक अहम मुलाकात हुई है डियाला जेल के अंदर, उसमें खान साहब ने क्या बोला है, उसके जस्टिस क्या, वो अगले व्लॉग के अंदर होगा, इसलिए उसका आपने इंतज़ार करना है। राइट नाउ लेट्स टॉक अबाउट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त जंग का मंजर पेश कर रही है। एक तरफ वो जजेस हैं जो अपने हलफ की पासदारी करते हुए दिखाई देते हैं, दूसरी तरफ वो जजेस हैं जो सरकार के साथ सहूलतकारी करते हुए दिखाई देते हैं, और वो सरकार जो मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार है। कल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इंतहाई अहम केस, तौहीन अदालत केस में एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल नज़र अब्बास साहब के मामले के ऊपर फैसला सुनाया और उन्हें फुल कोर्ट बनाने का हुक्म दिया और ये कहा कि जो चीफ जस्टिस हैं वो फुल कोर्ट बना दें इसके ऊपर। अच्छा, उन्होंने इसमें नज़र अब्बास साहब को क्लीन चिट भी दी कि कसूर उनका नहीं था। असल में जो कमेटी के अंदर, जजेस कमेटी के अंदर जज मौजूद थे, उनके खिलाफ तौहीन अदालत का मामला बनता है, लेकिन वो ये तौहीन अदालत उनके ऊपर नहीं लगाना चाहते और उनके ऐसी छाप नहीं डालना चाहते कि आने वाले दिनों में हालात मजीद ख़राब हो। इसलिए उन्होंने सरफ नज़र से काम लेते हुए एक फैसला दिया कि फुल कोर्ट बनना चाहिए। जब नज़र अब्बास साहब को क्लीन चिट मिल गई तो फिर उसके बाद जो उन्होंने इंट्रा कोर्ट अपील कर रखी थी, उसके ऊपर जो 6 रुकनी जजेस के बेंच ने सुना, वो बनता ही नहीं था, लेकिन उसमें जजेस बड़े बरहम हुए। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि अगर वो 6 जजेस जिन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मामला उठाया था और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा था, उन 6 जज के मामले के ऊपर तहकीकात होती तो आज ये दिन ना देखने पड़ते। जस्टिस जमाल मंदोखेल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के ऊपर शदीद बरहम दिखाई दिए, लेकिन इस तमाम सिनेरियो के अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो एग्जाम्पल सेट की है, जो प्रेसिडेंट सेट किया है, वो तारीख दानों ने आने वाली तवारीख तक याद रखना है कि एक ऐसा शख्स जिसका जो पोर्टफोलियो था वो कर्टेल कर दिया गया, जिसके जो अख्तियारात थे वो लिमिट कर दिए गए, जिसको चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया, इसके बावजूद अपने रूल्स ऑफ बिजनेस को मद्देनजर रखते हुए, अपने अख्तियारात के अंदर रहते हुए, जुडिशल ऑर्डर को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने वो काम कर दिखाया जो दूसरा कोई नहीं कर पाया। ठीक है जी, एक तो ये था तौहीन अदालत का केस। दूसरा 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो समातों की अपील थी, उसके ऊपर भी फुल कोर्ट बनाने का कहा गया। अब फुल कोर्ट किसने बनाना है? चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याह्या आफरीदी साहब ने। अब फुल कोर्ट तो जब बनेगा, उस फुल कोर्ट बनाने से पहले 11 फरवरी को जुडिशल कमीशन का इजलास तलब कर लिया गया, जिसमें 8
نئے ججز کو اپوائنٹ کیا جائے گا. اور وہ ریکمنڈیشن جن ججز کی گئی ہے, ایک لمبی فہرست ہے, تقریباً 25 کے قریب ججز ہیں, ریکمنڈیشن جن کی گئی ہے ان میں سے اکثر وہ ہیں جو سٹیمپڈ ہیں گورنمنٹ کے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ سرکار کے اصرار کے اوپر پاس ہونے والی 26ویں آئینی ترمیم کے فائدے کے نتیجے میں عدالت میں بیٹھنے والے ججز اسی سرکار کو فائدہ پہنچانے والے ججوں کی ریکمنڈیشن کے ذریعے فل کورٹ کے اندر نئے لوگوں کو ڈال کر فل کورٹ بنائیں گے اور اسی 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف کیس کی سماعت ہوگی. یہ ہے ہمارا سسٹم, جسے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اپنی فل رٹ کے ذریعے, اپنے مورل ہائی گراؤنڈز کے ذریعے مزید ننگا کر کے رکھ دیا. تو یہ والی بات تھی جو میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اب دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو ہے وہ مزید کتنا اس کے اوپر کھل کر بولتے ہیں, جسٹس مندوخیل کتنا کھل کر بولتے ہیں, آنے والے دنوں میں اس کے اندر سے کیا نکل سکتا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. رائٹ ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ دا میڈیشن کمیٹی. وہ جو مذاکراتی کمیٹی ہے نا, جو حکومت کی اور پھر پاکستان تحریک انصاف کی, آج اس کا چوتھا دور ہے. آج 28 جنوری ہے. اس چوتھے دور کے اندر پاکستان تحریک انصاف آلریڈی ریفیوز کر چکی ہے کہ ہم نے آپ کے ساتھ مذاکرات کے اندر نہیں بیٹھنا. پی ٹی آئی نے کیوں مذاکرات کے اندر نہ بیٹھنے کی بات کی ہے یا اعلان کیا ہے, اس کی ریزنز یہ ہیں کہ مذاکرات کا دور جو پہلا ہوا تھا نا, وہ شروع اس وقت ہوا تھا جب بیک اینڈ کے اوپر مذاکرات نتیجہ خیز ثابت ہوئے تھے. یہ اب میں نہیں کہہ رہا, بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں یہ تو صرف ٹمک ٹوئیاں تھیں جو فرنٹ اینڈ کے اوپر آپ کو اور ہم کو دکھائی دے رہی تھیں, لیکن اصل میں جو مذاکرات ہوئے وہ بیک اینڈ کے اوپر ہو رہے تھے اور بیک اینڈ کے اوپر مذاکرات نتیجہ خیز ثابت ہوئے. میں نے آپ کو آلریڈی ون ون فارمولا بتایا تھا کہ اس میں ہے یہ کہ عمران خان صاحب جب بھی باہر آئیں گے, اب تھوڑا ٹائم مل گیا ہے, ٹائم بائی ہوا ہے, جب بھی باہر آئیں گے وکٹری کا نشان بناتے ہوئے باہر آئیں گے. اور دوسری طرف بھی نظر آئے گا کہ اب بہت ہلکا پھلکا پریشر ہوتا ہے, اتنا زیادہ پریشر نہیں لیا گیا, لیکن اس ساری دھما چوکڑی کے اندر یعنی سرکار رگڑے میں آ جائے گی اور رگڑے میں آتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف آج کسی قسم کے مذاکرات کے اندر نہیں بیٹھ رہی ہے. اچھا, اب ایک اور سین ہو گیا کل. ہم نے دیکھا کہ سینٹ کی داخلہ کمیٹی سے بھی پیکا ایکٹ بک منظور ہو گیا. پیکا ایکٹ جو ہے وہ سینٹ کی داخلہ کمیٹی سے منظور ہوا, اور آپ کو پتا ہے کہ اس کمیٹی کے چیئرمین کون ہیں؟ اس کمیٹی کے چیئرمین تحریک انصاف کے سینیٹر فیصل سلیم ہیں. یہ وہی صاحب ہے میرے خیال سے جن سے متعلق رائے تھی کہ وہ بک گئے. تو اب وہ بکے یا نہیں بکے یہ معاملہ الگ ہے مبینہ طور کے اوپر, لیکن ابھی تک کی اپڈیٹ یہ ہے کہ پیکا ایکٹ وہاں سے منظور ہو چکا ہے. اب آپ دیکھیے کہ اس میں کون کتنا اپرائٹ رہا, کون نہیں رہا, کس نے ساتھ چھوڑا, کس نے ساتھ دیا, ہسٹری اس کو لکھ رہی ہے. اب اس کے اوپر حامد میر صاحب ایک کامنٹ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں فیک نیوز کا خاتمہ اس وقت ہوگا جب ریاست خود فیک نیوز پھیلانا بند کرے گی. اب ریاست قانون کے ڈنڈے کے ذریعے احترام حاصل کرنے کی کوشش کرے گی. فیک نیوز کے نام پر بننے والا نیا قانون ریاست کی بدقسمتی نہیں تو اور کیا ہے, کیونکہ یہ قانون نافذ ہونے سے پہلے ہی ناکام ہو چکا ہے. اس کے اوپر ایمنسٹی انٹرنیشنل آلریڈی بول چکی ہے کہ حکومت وقت کو سرکار کو فل فار پیکا ایکٹ میں جو تبدیلیاں کی گئی ہیں اس کو واپس لینا چاہیے, ورنہ انسانی حقوق پامال ہونے کا خدشہ ہے. آلریڈی 2 سال سے پامال ہوئے پڑے, لیکن بہرحال وہ جو بولنا چاہ رہی ہے ایمنسٹی انٹرنیشنل وہ اپنے اینڈ کے اوپر بول چکی ہے. اچھا, 190 ملین پاؤنڈ کیس کا جو معاملہ ہے اس کے اندر ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیلیں دائر ہو چکی ہیں. عمران خان اور بشرا بی بی کی جانب سے خالد یوسف چودھری ایڈوکیٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیلیں دائر کی. نیب نے بدنیتی سے اپنے اختیارات کا استعمال کیا اور غلط استعمال کیا. نامکمل تفتیش کی بنیاد پر جلد بازی میں سزا سنائی گئی. نیشنل کرائم ایجنسی سے معاہدے کا متن حاصل نہ کرنا تفتیشی ایجنسی کی ہچکچاہٹ کو واضح کرتا ہے. این سی اے حکام کو شامل تفتیش بھی نہیں کیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ سے سزا کالعدم قرار دینے کی استدعا کر دی گئی ہے. اچھا, میں کچھ وائرل بیانات شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ کہ اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت, زیادہ بری لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ مصدق ملک صاحب فرماتے ہیں, سنیے, مصدق ملک صاحب فرماتے ہیں ہماری کوشش ہے سب کو سستی گیس دی جائے, مگر گیس ہمارے پاس ہے نہیں. مطلب میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی گھر کیسے لیتے ہو یار. مطلب وہ جہاں سے تھوڑا تھوڑا پریشر ریلیز ہوتا ہے تو تھوڑی تھوڑی گیس نکلتی رہتی ہے, وہاں سے گیس لے لو بھائی. آپ سمجھ رہے ہیں نا میری بات, سمجھ رہے ہیں نا, وہاں سے لے لو, وہاں سے مل جائے گی گیس. گیس کا کیا پرابلم ہے یار, ویسے بھی گھر بیٹھے بیٹھے گیس پروڈیوس ہوتی رہتی ہے, فالتو کا پلانٹ ہے. آگے چلتے منیب فاروق صاحب سنیے گا ذرا, سنیے. یہ وہ کہتے ہیں کہ صحافیوں کے وہ ہیں آئنسٹائن ہیں. عمران خان اس وقت سسٹم کے شکنجے میں ہے. جب تک سسٹم کی گرفت کمزور نہیں ہوگی
تب تک عمران خان باہر نہیں آ سکتے. شکنجا ان کی شکل کا ہوگا, سمجھ رہے ہیں بات کو. اتنا کہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے. آگے جی شہباز شریف صاحب کا سنیے, شہباز شریف صاحب کا سنیے. یہ پاکستان کی تاریخ کا آخری IMF پروگرام ہوگا. یہ نچنے لگے نے, یا اللہ. وہ آپ نے مثال سنی ہے, نہ ہوگا بانس نہ بجے گی بانسری. میں امریکہ سے ایک بڑی خبر لے کے آ رہا ہوں تھوڑی دیر میں, اگلے ولاگ کے اندر, ٹھیک ہے. میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ خبر سنائی جائے, لیکن اب ہو گئی ہے تو ہو گئی ہے, اب کیا کر سکتے ہیں. تو یہ کیا کہہ رہے ہیں, پاکستان کی تاریخ کا آخری IMF پروگرام ہوگا. مطلب نہ ہوگا بانس نہ بجے گی بانسری. یہ اس طرح مجھے لگ رہا ہے, ان کی باتیں تو یہی لگ رہی ہیں, جو ان کی حرکات ہیں اب تک, جو ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں, اس سے تو یہی لگ رہا ہے جی. ٹھیک ہے جی. اگلا جو ولاگ ہوگا اس میں ایک عدد خبر اڈیالہ جیل سے, ایک عدد خبر امریکہ سے. اسٹے ٹیونڈ, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.